अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जीरो ज़िंदगी और मैं हूं आपका होस्ट मुबशर मुगल। नाजरीन, हकीकत में हम खुश हैं या नहीं, अगर हम किसी को एनालिसिस करें, ऐसे बंदे को एनालाइज करें जो कि हकीकत में खुश हो, तो हमें ढेर सारी उसकी खूबियां मिलेंगी। मैंने भी कुछ खूबियां इकट्ठी की हैं जो कि हकीकी में वो लोग जो खुश होते हैं उनकी निशानियां। वैसे तो अगर आप किसी से पूछें या आपसे कोई पूछे कि आप खुश हैं, तो हमारा एक ही सीधा साधा सा जवाब होता है और वो ये होता है कि जी हाँ, मैं तो बहुत खुश हूँ। और नॉर्मली जो है हमने फेस के ऊपर स्माइल भी रखी होती है, हम मुस्कुराते रहते हैं, ये बहुत अच्छा है। अगर हम परेशान हो तब भी हमें मुस्कुराना ही चाहिए। लेकिन क्या वाकई में हम खुश हैं या नहीं, ये देखने के लिए या ये देखने के लिए कि कोई हकीकत में खुश है या नहीं, कुछ ऐसी आदत हैं जो हमें जानना ज़रूरी है। इसके लिए दो चीज़ें आप कंसिडर कर सकते हैं। एक तो ये कि क्या आप में ये खूबियां हैं, अगर हैं तो इसका मतलब ये है कि आप खुश हैं। 11 खूबियां मैंने तलाश की हैं इधर उधर से। अगर ये आप में हैं तो आप तो बहुत खुशकिस्मत है, अगर नहीं है तो आपने ये डेवलप करनी है। इसी तरह अगर किसी के अंदर ये खूबियां आप देखते हैं तो समझ जाएं कि वो बंदा यकीनन बहुत खुश है। लेकिन किसी पे देखने से पहले, किसी को ऑब्जर्व करने से पहले, सबसे पहले तो हमें खुद को ऑब्जर्व करना होता है, खुद को देखना होता है। तो पहली निशानी पे आ जाती हैं 11 निशानियां मैंने आपको बतानी है। आप 11 की 11 जो है वो सुननी है और समझनी भी है, सो डैट कि आपकी जो लाइफ है वो आसान हो। अच्छा, पहली निशानी पे आ जाते हैं। हमेशा याद रखें, वो लोग जो हकीकत में खुश होते हैं, उनकी सबसे बड़ी जो निशानी है वो ये है कि उन्हें रात को सुकून से नींद आ जाती है। अगर आप खुश हैं, हकीकत में खुश हैं, तो आपको सुकून से नींद आ जाती होगी। और अगर आप सुकून से रात को सोते हो, बग़ैर किसी टेंशन के, बग़ैर किसी हेजिटेशन के, बग़ैर किसी वजह से, यानी कोई टेंशन नहीं होती, बिल्कुल फ्री हो के सुकून के साथ आपको नींद आती है, तो आप इस दुनिया के खुशकिस्मत तरीन इंसान हैं। और खुशी की तो इंतहा नहीं है, आप बहुत ज़्यादा खुश हैं। चूँकि इस दुनिया में अगर आप मुताला करें, एनालाइज करें, तो 99% आपको लोग ऐसे मिलेंगे जिन्हें रात को नींद ही नहीं आती। ये जो बड़े बड़े लोग हैं, जिनके पास मालात हैं, बंगले हैं, बैंक बैलेंस है, यकीन करें ये लोग भी खुश नहीं है, चूँकि इनको रात को सुकून से नींद नहीं आती। ये रात को टैबलेट्स लेके, गोलियां खा के नशे वाली सोते हैं, तब जाके कहीं इनकी आंख लगती है। अगर हम गोलियां लिए बगैर सो जाते हैं, हमारे पास पैसे नहीं हैं, मालात नहीं हैं, कोई ढेर सारी और चीज़ें हमारे पास मौजूद नहीं हैं, तो यकीन करें हम बहुत खुशकिस्मत हैं। लेकिन अगर खुदा न खास्ता आपको नींद नहीं आती है, कोई मसला चल रहा है, कोई प्रॉब्लम है, तो खुदारा उस प्रॉब्लम को सॉल्व करें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम पता नहीं चल रही है, फिर भी नींद नहीं आती है, तो यकीनन उसके पीछे एक ही रीज़न होगी, और वो ये होगी कि अल्लाह की मखलूक की किसी का दिल आज़ारी की होगी या किसी का दिल तोड़ा होगा आपने। तो वो जो जिस बंदे की आपने दिल आज़ारी की है, कोशिश करें कि उससे माफ़ी मांग लें, ताकि आपको रात को सुकून से नींद आ जाए। वो सारे मसले हल कर लें जिनसे आपको परेशानी होती है या जिनसे आपको मसला पेश आता है रात को सोने में। तो पहली निशानी मैंने क्या बताई, हकीकत में जो खुश लोग हैं उन्हें रात को सुकून से नींद आ जाती है। दूसरी निशानी ये है कि वो बंदा शुक्रगुजार होता है। हमेशा वो बंदा जो नाशुक्री करता है, यानी गिले शिकवे करता है। गिले शिकवे करना बेसिकली नाशुक्री है, हम समझते नहीं हैं। हम गिले शिकवे करते हैं, अपने रब से करते हैं और लोगों से करते हैं, माँ बाप से, पता नहीं कितने कितने गिले होते हैं जो हम बिला झिझक करते रहते हैं। कोई बंदा हमें मिला है, साल के बाद हो सकता है उससे मुलाकात हुई हो, हम जनाब गिले शिकवे करना शुरू कर देते हैं। शुक्रगुजार बने, अल्हम्दुलिल्लाह कहें। सिर्फ ये नहीं कि ज़बान से, यानी आप किसी को मिलें या कोई आपको मिले तो आप कहें अल्हम्दुलिल्लाह, या कोई आपको मिलता हो और हर बार वो ये कहता हो कि अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसका मतलब वो खुश है। खुशी का मतलब ये है, या शुक्री का मतलब ये है कि आप शुक्रगुजार हो, या शुक्रगुजारी का मतलब ये है कि आप प्रैक्टिकली उसको शो भी कर रहे हो। आप अपनी लाइफ में उस जितने भी वसाइल हैं उससे खुश हो और अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हो, लोगों में तकसीम कर रहे हो चीज़ें। रात को जिस तरह मैंने पहली निशानी बताई कि सुकून से नींद आ जाती है, और अगर सुकून से नींद आ जाती है तो इसका मतलब है आप शुक्रगुजार बंदे हो, आप ना शुक्रे नहीं हो। दूसरी निशानी मैंने बताई। तीसरी निशानी ये है कि ऐसे लोग नरम दिल के होते हैं, बड़े नरम मिजाज के होते हैं।
چھوٹی چھوٹی بات پہ رونا شروع کر دیتے ہیں، ان کو رونا آ جاتا ہے، ان کی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، ان کا دل سخت نہیں ہوتا، وہ لوگوں کو بہت جلدی جو ہے نا وہ معاف کر دیتے ہیں، ان کے دل میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں رہتی جس طرح ہم اکثر قدورتیں پالتے رہتے ہیں۔ تو نرم مزاج کا بندہ یا وہ بندہ جو عاجز ہوتا ہے وہ حقیقت میں خوش ہوتا ہے، یہ بہت بڑی نشانی ہے۔ اگر آپ نے خوش رہنا ہے تو آپ اپنا دل نرم کر لیں، پتھر دل اگر آپ ہیں تو اس کا مطلب ہے نہ آپ خوش رہ سکتے ہیں نہ آپ خوش ہو۔ نرم مزاج بنیں اور عاجزی کے ساتھ زندگی گزاریں۔ اس کے بعد چوتھی جو نشانی ہے وہ یہ ہے کہ جو خوش رہنا چاہتے ہیں یا خوش ہوتے ہیں وہ مہنگی چیزیں خریدنے یا ان کو استعمال کرنے پہ زیادہ فکر نہیں کرتے یا ان پہ غور نہیں کرتے یا خریدتے نہیں ہیں، چونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ حقیقت میں خوشی کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ خوشی جو ہے وہ کہیں باہر نہیں ہے بلکہ خوشیاں ان کے اندر ہیں۔ ان کا من، ان کی روح جب سیٹسفائیڈ ہوگی، جب ان کا ضمیر انہیں ملامت نہیں کرے گا تو اس وقت ہی وہ خوش ہوں گے۔ اس لیے وہ مہنگی چیزیں نہیں خریدتے، نہ ہی ان چیزوں پہ بلیو رکھتے ہیں۔ نیکسٹ جو پانچویں جو نشانی ہے وہ یہ ہے کہ ایسے لوگ مقصد والے ہوتے ہیں، یعنی ان کی زندگی جو ہے وہ بامقصد ہوتی ہے۔ یہ پانچویں نشانی ہے۔ چھٹی جو نشانی ہے ایسے لوگوں کی جو خوش ہوتے ہیں وہ ہمیشہ حال میں رہتے ہیں، وہ کبھی بھی ماضی میں نہیں رہتے یا انہیں مستقبل کی کوئی ٹینشن نہیں رہتی، وہ حال کو انجوائے کرتے ہیں۔ اگر آپ بھی حال میں رہتے ہو، حال کو انجوائے کرے ہو تو آپ خوش ہو۔ اگر آپ حال میں نہیں رہتے، کہیں خدا نخواستہ ماضی میں چلے جاتے ہو، ماضی کی یادیں آپ کو ستاتی ہیں یا فیوچر کو لے کے آپ سوچتے رہتے ہو تو خوش تو آپ نہیں رہ سکتے۔ حال میں جئیں، حال کو انجوائے کریں، یہ چھٹی نشانی ہے۔ ساتویں نشانی یہ ہے کہ ایسے لوگ ہمیشہ معاف کر دیتے ہیں، بہت جلدی معاف کر دیتے ہیں، اور نہ صرف معاف کرتے ہیں بلکہ معافی بھی مانگ لیتے ہیں۔ اب آپ خود بتائیں کہ اگر آپ کے دل میں کوئی بات چل رہی ہو اور وہ بات کسی کے لیے نفرت ہو دل میں، یا کسی سے کوئی جھگڑا ہوا ہو، یا کسی کے ساتھ آپ نے ظلم اور زیادتی کی ہو، جس طرح میں نے پہلا پوائنٹ بتایا تھا کہ اگر آپ کو رات کو سکون سے نیند نہیں آتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ آپ نے کہیں جانے انجانے میں کوئی زیادتی کر دی ہے، کوئی گناہ کر دیا، تو اس سے معافی مانگ لیں، اس بندے سے معافی مانگ لیں، اللہ تعالیٰ بھی آپ کو معاف کر دے گا۔ تو ایسے لوگ جو خوش ہوتے ہیں، حقیقت میں خوش ہوتے ہیں، وہ جلدی معاف بھی کر دیتے ہیں اور معافی مانگنے میں وہ دیر نہیں لگاتے۔ اگر آپ دوسروں کی کامیابیوں کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، دوسروں کی کامیابیوں سے خوش ہوتے ہیں، تو یقین کریں آپ سے خوش قسمت بندہ کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس دنیا میں جیلسی پائی جاتی ہے اور لوگ حسد کرتے ہیں اور ڈھیر سارا حسد کرتے ہیں۔ کئی دفعہ حسد جو ہے وہ جانے انجانے میں بھی پروڈیوس ہو جاتا ہے، یعنی دل کے اندر ابھر آتا ہے۔ اگر آپ میں حسد نہیں ہے بلکہ آپ رشک کرتے ہو، آپ کا دوست آپ سے آگے نکل گیا ہے تو آپ اس پہ رشک کرتے ہو، آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے، تو یقیناً آپ خوش قسمت ہو اور آپ خوش ہو، حقیقت میں خوش ہو۔ اگر ایسا نہیں کر رہے تو آپ کو ایسا کرنا چاہیے۔ اگر آپ واقعی میں دوسروں کے ساتھ خوشیاں شیئر کر رہے ہیں، اور نہ صرف خوشیاں شیئر کرنی بلکہ ان کی مدد کرنی، آپ مدد کرتے ہیں، خوشیاں شیئر کرتے ہیں، ان کے ساتھ سیلیبریٹ کرتے ہیں، ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں، تو آپ خوش ہیں۔ لیکن اگر آپ نہ تو اپنی خوشیاں دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ایسے ہی موڈ بنا کے بیٹھے رہتے ہیں، اور نہ ہی جناب کسی کا دکھ درد بانٹتے ہیں، خوشیاں بانٹتے ہیں، تو یقیناً آپ خوش نہیں ہو۔ اچھا، 10ویں جو نشانی ہے وہ یہ ہے کہ ایسے لوگ ناکامی سے نہیں گھبراتے، وہ چھوٹے چھوٹے رسک لیتے ہیں اور رسک لینے سے بالکل نہیں ڈرتے، انہیں اچھا لگتا ہے رسک لینا، انہیں اچھا لگتا ہے نئے نئے کام کرنا۔ اگر وہ ناکام ہو جاتے ہیں یا انہیں چھوٹی چھوٹی کوئی پریشانی آ جاتی ہے تو وہ اس سے پریشان نہیں ہوتے، نہ ہی وہ دکھی ہوتے ہیں، نہ ہی وہ سیڈ ہوتے ہیں، بلکہ وہ لائف کو انجوائے کرتے رہتے ہیں، آگے بڑھتے رہتے ہیں اور زندگی کو انجوائے کرتے ہیں۔ جہاں پہ انہیں ناکامی ہوتی ہے اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک گفٹ ہے، ایک تحفہ ہے، یعنی اس میں بھی اللہ تعالیٰ یقیناً کچھ نہ کچھ بہتری رکھتے ہوں گے، اور آگے بڑھتے رہتے ہیں۔ یہ 10ویں نشانی تھی۔ 11ویں اور اہم جو نشانی ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ ایسے لوگ اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں، اپنے لیے وقت نکالتے ہیں، نہ صرف دوسروں کو وقت، مطلب دوسروں کو تو ہم دیتے ہیں نا، اپنے کو آپ کو وقت لیتے ہیں، انہیں اپنا آپ اچھا لگتا ہے، جیسے بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کیا ہوتا ہے۔ ہاں، ان کی شکل اچھی نہیں ہوتی، اچھی ہوتی ہے، ان کو اچھا لگتا ہے، ان کو خوشی محسوس ہوتی ہے، وہ خوش ہوتے ہیں۔ جس طرح میں نے بات کی تھی کہ وہ شکر گزار ہوتے ہیں، تو شکر گزاری میں بھی یہ چیز آپ ایڈ کر سکتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انہیں دیا ہو یا جیسا ان کو بنایا ہو اس سے وہ خوش ہوتے ہیں، شکر گزار بندے بنتے ہیں۔ تو اگر آپ کو بھی اپنا آپ اچھا لگتا ہے،
اور اگر آپ بھی اس کیٹیگری میں لائق کرتے ہیں تو آپ حقیقت میں خوش ہیں۔ ناظرین، یہ 11 نشانیاں تھیں جو میں نے وقفے سے آپ کے سامنے پیش کی۔ یہ 11 ایسی چیزیں ہیں اگر آپ میں موجود نہیں ہے تو آپ نے اپنے اندر لانی ہے، اور اس میں سب سے اہم میں نے بات جو بتائی تھی وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو سکون سے نیند آ جاتی ہے تو آپ سے خوش قسمت بندہ یا خوش ترین بندہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو ان عادات کو اپنی زندگی میں لائیں، اگر کسی وجہ سے نہیں آ رہی تو اس وجہ کو تلاش کریں، اس پرابلم کو ڈھونڈیں اور اس کو ختم کریں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی اور آپ اس کو دوسروں تک شیئر کریں گے۔ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔